को टेस्ट करने के लिए सारे शागिर्दों को बोला कि ये कि मुर्गी लो और जहां कोई ना देखे, जहां कोई ना देखे वहां जाके जबा करके लाओ। मेरे ख्याल से 4-5 मुरीदान थे, कुछ थे होगा। तो सभी के हाथ में एक मुर्गी दिया और उनको जबा करने के लिए कहा कि ऐसी जगह जबा करो जहां कोई देखता न हो। तो वो बच्चे गए, एक गया रूम बंद कराया, सबको नहीं सब चादर पर ओढ़ लिया, बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर को काट को लाया। एक बंदा क्या करे, पहाड़ा के ऊपर चढ़ गया, गार में चढ़ गया, कौन भी नहीं थे वहां जाओ कट कर को आया। एक बंदा क्या करे, जंगल में गया, जंगल के बीच में चलेगा, कट कर को लाया। और एक बंदा कहाँ की दूर वेरान में चले गया, उन्हें कट को लाया। और सर ये पूरे बंदे सब वापस आ गए, एक बंदा नहीं आया। तो हजरत पूछे क्या रे तुम लोग सब कट करे क्या? हाँ बोले देखो तू कहाँ कट कर, मैं रूम में गया, चादर ऊपर ओढ़ लिया, किसी को मालूम नहीं, मैं कट कर लेको आ गया। एक जना बोला जंगल गया, एक जना बोला पहाड़ गया, एक जना बोला वीरान गया। हजरत बोले ठीक है, लेकिन जो बंदा दिखता नहीं उन्हें कहाँ गया? मालूम नहीं, हजरत तो दिखता नहीं है ना उन्हें। अच्छा को बाद में देखा तो क्या वो बंदा भी आ रहा है। वो बंदा आया तो जिंदा मुर्गी लेको साथ आया। हजरत बोले अरे दीवाने तू सारे लोग काट लेको आए, तू क्यों नहीं काटा? तो बंदा बोला पर मेरे प्यारे पीर मुर्शद, मेरे प्यारे हजरत, आपने फरमाया वहुवा माकुम ऐनमा कुंतुम, आपने इसकी तफसीर फरमाई कि तुम जहां कहीं भी जाओ तुम्हारे साथ अल्लाह है। बोले मैं क्या करूं हजरत, मैं पहाड़ों पर गया तो उससे अल्लाह को पाया, जंगलों में गया तो उसको देखा, पहाड़ों के बीच गौर में गया तो वहां भी देखा, घर के अंदर गया तो उसे वहां पाया। कहाँ नहीं है वो? हर जगह है। तो हर जगह जब है तो मैं एक जगह देख रहा तो मैं कैसा काटूं? आपने फरमाया जो कोई ना देखे उसको काट के लाओ, वो तो देख ले को है तो मैं कैसा काटूंगा? अल्लाह अकबर। हजरत बोले तू तेरे सही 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 आरिफ बनने वाला, इरफान रखने वाला लपट लिए। बोले मेरे बात तू जानशीन बोला। तो ऐसा बंदे का वैसा यकीन होना, बंदे का वो कामिल तौर पर ईमान होना, उसको दिल में ठान लेना कि वह यस अल्लाह इज विथ मी, आई विल नॉट गेट अफ्रेड, ऐसा बोल। ठीक है। लेकिन हम क्योंकि कमजोर बंदे हैं, हम इंसान है, फितरती तौर पर अल्लाह ने हमको कमजोर बनाया, इस वजह से ये पुख्तगी इतना जल्दी नहीं आती। तो उसकी वजह से क्या करना, हमें वैसे टाइम को ये आयत पढ़ को दिल को तशफ़ी देना। और शैतान फिर भी वसवसे लाते बोलना औज़ बिल्लाहि मिन शर्रि नफ्सी, या अल्लाह मैं पनाह मांगता हूँ मेरे शर, नफ्स के शर से। वो मिन शर्रि शैतान रजीम, और शैतान के शर से, शैतान के गलाटे से, शैतान की बहकाने से। वो मिन शर्रि शिरकुहु, और शिरक करने से तेरे वो शर से मैं पनाह मांगता हूँ, मुझे हिफाजत फरमा। तो फौरन अल्लाह की मदद आती है, वो वसवसे से दूर हो जाते हैं, शैतान भाग जाता है। याद रखो। ठीक है। तो आगे अल्लाह ने फरमाया वहुवा माकुम ऐनमा कुंतुम, वो तुम्हारे साथ है तुम कहाँ भी जाओ। वल्लाहु बिमा तामलून बसीर, और अल्लाह तुम्हारे कामों को खूब देखता है। कि मतलब क्या, जब वो साथ है तो तुम्हारे को हर चीज देखता रहता है। तुम खाते हो देखता है, पीते हो देखता है, सोते हो देखता हो, काम करते हो देखता है, उठते बैठते, हर चीज तुम्हारे साथ रहने की वजह से वो उसकी बसारत है, उसकी बसीरत है, वो देखता रहता है। अब इसका छोटा सा एग्जाम्पल दुनिया के लिहाज से मैं दिखाऊं आपको कि सीसीटीवी कैमरा है। सीसीटीवी कैमरा क्या होता है कि एक जगह रख देता हो, कहाँ रखता हमको पता भी नहीं होता। लेकिन स्पाई कैमरा बोलते हैं, स्पाई कैमरा कहाँ होता है मालूम नहीं हमको। स्पाई कैमरा एक छोटा सा एक नुक्ता के साथ होता है, कहीं लगा देते हो, और जो कुछ भी तुम्हें कहाँ कहाँ करते क्या क्या काम करते वो पूरा वो फोटो लेते रहता है, और उसको देखने वाला दिखता रहता है। तो एक मामूल सी स्पाई कैमरा या सीसीटीवी का कैमरा जो लगा कर है हमारे इसमें, वो हमारे पूरे साथ साथ रहता है, कहाँ गए थे पीछे पीछे आता है। तब तुम्हें ख्याल करो कि अल्लाह की प्यारी बसीरत, अल्लाह का प्यारा सिस्टम कैसा होगा। सारी दुनिया की चीजें उसके सामने हथेली में राय के बराबर है।
ہمارے ہتھیلی کے رائے کے برابر ہے. اس واسطے سرکار پیران پیر غوث العظم دستگیر رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ نے مجھے تمام دنیا کو میرے ہتھیلی میں ایک رائے کے برابر کر دیا. بولے اللہ اکبر. نے اللہ کے پیارے غوث الاغواس قطب الاقطاب غوث العظم دستگیر عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مرتبہ دیکھو کہ اللہ نے ساری دنیا جس کو ہم بڑا سمجھتے ہیں، ساری دنیا کتنی بڑی ہے، وہ پوری دنیا کو اللہ کیا کرے رائے کے برابر حضرت کے ہاتھ میں ڈالا. تو جہاں کہیں دیکھتے رہتے میرا مرید یہاں ہے، میرا مرید یہاں ہے، مدراس میں میرا مرید وہاں ہے، یہاں دیکھتے رہتے حضرت. اس کے سے فرماتے ہیں کہ جب ولیوں کا درجہ بڑھتا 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 اتنا بڑھ جاتا ہے کہ وہ جہاں کہیں بھی ہو، کہاں بھی مرید ہو، اس کو دیکھتے رہتے ہیں. کہاں بھی مرید کچھ بھی کرتا رہے وہ دیکھتے رہتے ہیں اس کے. اب اس کا مطلب نہیں کہ فزیکلی دے آر پریزنٹ، دے نیڈ ناٹ بی فزیکلی پریزنٹ. ان کی جو روح ہوتی ہے اتنی پاورفل ہوتی ہے، آئینے کے مطابق کیمرے کے مطابق وہ فوکس کرتی رہتی ہے، اس کو سکین کرتی رہتی ہے، کہاں ہے، کدھر ہے، کدھر ہے. جہاں کہیں بھی عبد القادر جیلانی نام لیے حضرت فوکس کرتے ہیں، میرا نام کہیں لیے نہیں، کیا واسطے لیا، دیکھتے ہیں. تو بولے یا عبد القادر جیلانی شیئن للہ، نعرہ مارے، یا غوث پیرانے پیر، نعرہ مارے. تو دیکھتے ہیں سرکار آہا میری آواز آتی ہے، مجھے پکارتا ہے، کون رہنے، غور کرتے ہیں، رائی کے دانے میں غور کرتے ہیں، کون ہے، کون ہے، کیا چاہیے بیٹا، تیرے کو کیا پرابلم ہے، بول. بات کرتے ہیں، ہمارے کو سنا ہی نہیں دیتا ہے، ہماری روح پر اس کا اثر ہوتا ہے. وہ جان جاتے ہیں کہ ہمارے کو یہ تکلیف ہے، پریشانی ہے. ایسے بہت سارے انسیڈنٹ ہوئے ہیں کہ جس نے بھی یا غوث پیرانے پیر بلایا یا غوث کا نعرہ لگایا، اللہ نے اس کو بچا لیا. خیر یہ ایک بہت بڑی بات ہے جو وہابیوں کو سمجھ میں نہیں آئے گی. کیا کرتے ہیں اس کا اثر چھوڑ دینا ان لوگوں کے حال کو. جو سمجھتے ہیں ان کو معلوم ہوتا ہے اس کا اثر کیا ہوتا ہے. اولیاء کرام کا درجہ جو جانتے ہیں وہ جانتے ہیں. اسی طرح آج کی ایک بات سن لو کہ جو اللہ کے ولی ہوتے ہیں، اللہ کے بڑے بزرگ ہوتے ہیں، مقرب ترین بندے ہوتے ہیں، ان کا بہت بڑا مقام ہوتا ہے کہ ان کی روح کو اللہ اتنا پاورفل کر دیتے ہیں کہ وہ ایک جگہ بیٹھے ساری چیزوں کو دیکھتے رہتے ہیں، ساری چیزوں کو، اور ان کا تصوف ہوتا ہے. مطلب کہ ان کی جو تصرف بولتے ہیں، تصرف کے مطلب کیا، ان کا پاور، ایکسرسائز آف پاور بولتے ہیں. یہاں سے بیٹھ کے وہ کام کر دیتے ہیں، سمجھے. اب اس کی مثال میں تم لوگوں کو دیا، یاد ہے معلوم نہیں تمہارا کو، کہ حضرت حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت بڑے بزرگ، حسن بصری جنگل میں گئے تھے ریاضت کے لیے. بہت دنوں بہت سالوں ریاض کرنے کے بعد اپنے آپ کو ٹیسٹ کرنا چاہا. اپنے آپ کو ٹیسٹ کر کے جھاڑ کو دیکھے، اوپر دیکھے، دیکھیں گے میں کہاں تک پہنچ گیا ہوں. بول کو کیا کرے، اوپر ایک چڑی بٹ کو تھی. اللہ تعالیٰ مجھے کیا پاور دیکھو، دیکھنے کے سے کیا کرے، مر چڑی بولے. وہ بیچاری چڑی جو اوپر بیٹھی زندہ تھی، اس کو ڈھمال نیچے گری، مر گئی. حضرت ارے میں بولنے مر گئی نا، اللہ میرا پرواہ نہیں، میرا وظیفہ، میرا جو ریاضت ہے قبول کر لیا جس طرح میری بات پر، اللہ مار دیا ایسے بول کر. وہ چڑی کو اٹھا کو بڑا ترس کو، اللہ اللہ میری طرف سے مر گئی، یا اللہ اسے پھر زندہ کر دے. اڑ چڑی بولے، کیا بولے، اڑ چڑی بولے. اڑ چڑی بولتے وہ برڈ، وہ پرندہ زندہ ہو کو پھر جا کے اوپر بیٹھ گیا. خوش ہو گئے، بولے واہ اللہ میری ریاضت کو، میری ایکسرسائز کو، میرے وظیفے کو قبول کر لیا دستا، میری جو بھی عبادت کرنا سے قبول کر لیا، میں جو بولا ہو جاتا ہے. اچھا چلو اپنے گھر کی طرف جائیں گے، چلو شہر کی طرف جائیں گے. تو شہر کی طرف آیا، جنگل کراس کرتے گاؤں آیا. گاؤں میں ان کو شدید پیاس لگی، زیادہ پیاس لگی. تو کیا دیکھتے ہیں کہ ایک بوڑی ہے، بوڑ میں ایک بڑھیا کھڑے کو کیا کرتی ہے، ڈول پانی میں لے کو دھن کو باہر پھینکتی ہے. حضرت کیا کرے، نزدیک گئے، بولے اما جان میں بہت پیاسا ہوں، ذرا مجھے پانی پلاؤ. بولے وہ بوڑھی ان کو طرف دیکھنا نہیں سکھا، پھر ڈول پانی میں ڈال کو کنویں میں ڈال کو اٹھا کو بات دھمال پھینکتی ہے. پھر وہ کتنا بولتے سنتی نہیں ہے. آخر غصہ آ گیا ان کو، بولے کیا اما جان تمہیں ذرا بھی تم نے احساس نہیں کیا، ایک پیاسا کھڑا پانی کے واسطے اسے دینا نہ کو باہر پھینکتی، تمہیں بیکار ویسٹ کرتی نا، کیا تم نے عقل ہے کیا. غصہ کر لی. وہ بڑھیا بولی ارے حسن بصری، کیا بولے، ارے حسن
नाम भी बोला ले। फिर पहले चुप गए। फर्स्ट टाइम आई एम सीइंग दिस लेडी, पहली दफा मैं देखता हूँ इसको, मेरा नाम कैसा मालूम? बोले ऐसा क्या रे, ये जंगल की चुड़ी, मरचुड़ी उड़चुड़ी का किस्सा समझा क्या ये है? बोले हाँ। अरे जंगल में मैं इतना करा, कहाँ की जंगल में करा, सो इससे बुढ़ी को कैसा मालूम होगा? तो मालूम होते ही इनके अवसान खतान हो गए, समझ के कि वाकई ये बुढ़िया भी मेरे से ज्यादा इल्म वाली है, मेरे से ज्यादा अल्लाह वाली है। फौरन सरेंडर हो गए। बोले अम्मा जान माफ कर लो, मैं तुमने गलती समझा, जरा ये राज क्या है तू बताओ, ये पानी कहीं को मुझे पिलाने से उधर फेंक देंगे? तो उन्होंने बोले देख के हसन, बगदाद यहाँ से शहर कितने की कोसों मील दूर, उतने मील दूर बगदाद में एक घर को अंगार लगी है, वो अंगार बुझाने के वास्ते मैं यहाँ से पानी फेंकती हूँ। बोले कहाँ ही ना, हजारों किलोमीटर दूर से यहाँ से पानी फेंक देंगे वहां अंगार बुझने के वास्ते। अल्लाह अकबर। ये है औलिया किराम की पावर का तरीका, कि कहाँ भी हो, कहाँ से भी हो, फेंकते हैं ऐसा, कुछ भी कर देते हैं। तो मुरीद के घर पे आती है, मुरीद के पास आके उसको मदद करती है। तो ये है पावर है औलिया किराम का। इसी तरह हर एक बात सुनो, कि जो पीर और मुर्शद होते हैं, मुर्शद होते हैं, उनका बहुत बड़ा मकाम होता है। कैसा बोले तो वो एक रूहानी बाप का शक्ल इख्तियार करते हैं। उनको अल्लाह एक रूहानी बाप के तौर पर रखता है। और जितने भी उनके मुतखिद होते हैं, जितने भी उनके स्टूडेंट्स होते हैं, मुरीद होते हैं, वो लाइक चिल्ड्रन उनके लिए बच्चे की जैसा है, उनकी औलाद के जैसा है, रूहानी औलाद है। हालांकि वो अपनी तरफ से रिश्ता नहीं है, खून का रिश्ता नहीं होगा। रूहानी औलाद की वजह से क्या होता है बोले तो इनका जो बाप का जो मकाम है, ऐसा मकाम तमाम मुरीदों को देना पड़ता है, रिस्पेक्ट देना पड़ता है। चंद चीज से, थोड़ी सी भी गलती से क्या होता बोले तो मुरीद के पर या तो जिस्मानी तौर पर मार पड़ता, या तो रूहानी तौर पर मार पड़ता, और उसकी तमाम इबादत बेकार हो जाती। तो ये डेंजर चीज है, इसको बड़ा हिफाजत से रखो, हिफाजत से रहो। अदब और रिस्पेक्ट और हर एक चीज में बहुत अदब से रहना है। ये खासकर मुर्शिदों के पास, खासकर अपने पीर मुर्शिद के पास इसको कायम रखना चाहिए। क्योंकि मैंने खुद अपने पीर मुर्शिद के पास देखा है, तो बड़े अदब से उनके जो मुरीद होते हैं हैदराबाद में, अल्लाह अकबर, वो देखकर मुझे भी तरस हो गया। मैं भी अब बन के हजरत आती फौरन फायरा फायरा पकड़ लेकर उनके फायरा दबाने हो जाते, बड़े बड़े आदमी। मैं बोला हजरत मुझे भी मौका देगा, तो हंस लिए, बोले तुम्हारे लिए नहीं है जी वो। मुझे मुझे छीने देते नहीं पाओ, मुझे बहुत मोहब्बत करते हैं, बोलते नहीं तुम्हारे लिए नहीं जी वो, तुम अलग हो, तुम अलग हो, बोलते मेरे को। तो लेकिन हजरत को मैं बहुत प्यार करता हूँ, मैं उनके हाथ पैर चूमता हूँ। तो ये अलग बात, मतलब ये कि मोहब्बत इज्जत अपने मुर्शद की जितना करेंगे, उतना नजदीक होंगे, तो तुमको इल्म उनका मिलते रहेगा। इट इज समथिंग लाइक ए चैनल ओपनिंग। उनकी चैनल, उनका इल्म का जो इल्म होता है, रूहानी इल्म का तो ये होता है, ओपन हो जाता है। इस वास्ते हमारे दिल पर, हमारे इस पर खुलते जाता है पूरी चीजें, जो चीजें हमें नहीं मालूम थे मालूम होने लगते हैं। और दुनिया में हमारी इज्जत बढ़ती जाती है, लोगों में हमारी इज्जत बढ़ती है, लोगों में हमारा एक किस्म का मकाम पैदा हो जाता है। ये क्या है? ये बरकत है पीर मुर्शिद की, जो हमारे पर करम होती है, करम होता है उनका, और उनका जो हमारे पर तवज्जो होती है, तवज्जो होती है, इसको क्या बोलते हैं? फोकसिंग ऑफ योर मुर्शिद ऑन यू, इफ समबडी गेटिंग क्लोजर, तो उसकी जो फोकस होती है उस मुरीद पर, उससे बहुत फायदा होता है। इसके वास्ते हमेशा अपने मुर्शदों के साथ, अपने पीर मुर्शद के साथ हमेशा खुश अखलाकी रखो, मोहब्बत रखो, और अदब का ख्याल बहुत करना चाहिए, बहुत अदब करना चाहिए। जितना अदब करेंगे उतना तुम्हें फैज पाएंगे। ये मेरे को हमारे उस्ताद की तरफ से मैं सीखा हूँ। तो एक और चीज बताना मकसद ये है कि जो चीज किसी मुर्शद के मुरीदों पर होता है, मतलब कि एक मुर्शद है तो उसके जो मुरीदों पर असर होता है, फर्ज करो बच्चे की जैसा हो, जैसा हम एक बाप है, माँ को जैसा तकलीफ होती है बच्चे को तकलीफ हो, तो ऐसा ही बिल्कुल उससे ज्यादा भी समझो, किसी मुरीद को भी कोई अगर तकलीफ पहुंचे तो उसके मुर्शद को फौरन उसकी खबर होती है, और उसका दिल पर उसका असर होता है। और अगर वो बोल भी दिया
اس کی تکلیف کو رو کے بتا بھی دیا یا بول بھی دیا تو وہ اس کا دل بھی چونکہ اللہ کا قرب اس کو ہوتا ہے، اللہ سے وہ نزدیک ہونے کی وجہ سے اس کا دل بہت نرم ہو جاتا ہے، اور وہ اس کی نرمی کی وجہ سے اس پر بہت تکلیف ہوتی ہے، وہ بہت اس کا احساس کرتا ہے۔ اس واسطے ہر مرید کے اوپر جو بھی اثر ہوتا ہے اس کو بھی اثر ہوتا ہے، اور جو تکلیف پہنچتی ہے اس کو بھی تکلیف پہنچتی ہے۔ اس وجہ سے بہت سارے بزرگان دین کیا کرے، کسی کو مرید کرنے سے چلے گئے، کئی کو مصیبت پریشانی لوگوں کی مجھ سے میرے کو، کئی کو میں اللہ کے پاس چلے گا تو خود اللہ کے پاس درجہ حاصل کر چلے گئے، لیکن ان کا درجہ اتنا بڑھا نہیں جتنا کہ وہ مرشد کا جو مریدوں کو تربیت کرتے ہوئے، ان کے تکلیف سہتے ہوئے، ان کے یہ کرتے ہوئے آگے بڑھتا، دیکھو اس کا درجہ بہت بڑا ہوتا ہے، سمجھے؟ تو ایسا چند بزرگان تھے جو یہ سب نقب کسی کو نہیں جماتے تھے، پتھرے مار کے بھگاتے تھے۔ حضرت شبلی رحمۃ اللہ علیہ کا قصہ ایک بڑا پیارا واقعہ ہے۔ حضرت کو زمانے کا ایک بادشاہ کیا کرا، جیل میں ڈالا۔ حضرت شبلی رحمۃ اللہ علیہ کون کا؟ تو جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ کے خلیفہ۔ تو انہوں کیا کرے، ان کو کیا کرے گا، تو وہ زمان میں کیا وہ فتوا دیتے نہیں دیتا بولے تو پکڑ اتار دینا جیل میں۔ حضرت جیل میں چلے گئے۔ جیل میں جاتے کے ساتھ کیا ہوا، ان کے مریداں کیا کرے، دیکھنے جائیں گے حضرت ملک کو آئے، کون؟ ان کے مریداں دیکھنے آئے۔ دیکھنے آئے تو حضرت کیا کرے، بنڈے لے کو مارا، پتھر لے کو مارنا شروع کرتا ہے، بھاگ، پورا بھاگ گئے، پورے بھاگ گئے۔ ارے کیا بولے، جھوٹے نالائق، تم میرے مریداں ہو، تم میرے چاہنے والے ہو، تھوڑی سی تکلیف نہیں دے سکتے ہیں؟ محبت جتانے آ گئے، بھاگو یہاں سے بولے گے تو بزرگان دین کا طریقہ بھی الگ بڑا انوکھا ہوتا ہے۔ وہ اپنے مریدوں سے ٹیسٹ کرتے، مریدوں پر ٹیسٹ کرتے رہتے ہیں۔ خیر، تو بتانا مقصد یہ ہے کہ ہر مرشد کا ایک طریقہ ایسا ہوتا ہے کہ کیونکہ وہ روحانی کنیکشن مل جاتا ہے اس سے، اور خاص کر کن کا، جو کلوز ہوتے ہیں پورے ایک، ایسے تو ہزاروں مریداں ہو جاتے ہیں کسی مرشد کے، لیکن سب کلوز نہیں ہوتے، جسٹ کنیکشن میں رہتے، کلوز نہ ہوتے۔ دیکھو ان کا بہت بڑا اثر ہوتا ہے ان کے دلوں پر، ان کی تکلیف، ان کو تکلیف ہوتی ہے، اسے کچھ نقصان ہوا، ان کو نقصان ویسا ہوتا ہے، ان کا دل پر بہت اثر ہو کے وہ اپنے آپ میں بہت پڑتے ہیں اور اللہ سے دعائیں کرتے رہتے ہیں، اور ان کے اس کے بارے میں بہت فکر ہو کر اللہ سے بہت گڑ گڑا کر دعائیں کرتے رہتے ہیں۔ اس وجہ سے ہمیشہ یاد رکھو کہ اپنے جو بھی تمہارے مرشد ہے، جو بھی تمہارے پیر ہیں، جو بھی تمہارے یہ ہیں، ان کا خیال کرو، ان کا بھی تمہارے پر بہت بڑا احسان ہے، کیونکہ تم کو وہ دین سکھاتے ہیں، اللہ کی راہ بتاتے ہیں، اور یہ سب سے بڑی دولت ہے، سمجھے؟ یہ پیر و مرشد کا جو کنیکشن ہے، مرشد کا جو کنیکشن ہے، قبر میں بھی ہے، قیامت تک بھی ہے۔ ماں باپ کا کنیکشن خونی رشتہ ہے تو یہاں تک ہے، اس کے بعد کٹ ہو جاتا ہے، دنیا تک ہے اس کا رشتہ، اس کے بعد ختم ہو جاتا ہے، لیکن جو روحانی باپ ہوتا ہے، روحانی رشتہ ہوتا ہے، جو اولیاء کرام کا رشتہ ہوتا ہے، مرشدوں کا رشتہ ہوتا ہے، جو اپنے بزرگوں کا رشتہ ہوتا ہے، وہ کیا ہے؟ قیامت تک رہتا ہے۔ اور چونکہ ہم لائن سے پورا جڑے ہوئے ہیں، پورے طریقت میں کیسا بولے تو چین آف کنیکشن ہے ہمارا، کہاں تک؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تک کنیکشن ہے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے کنیکشن تک پہنچنے والے پورے بزرگ ہمارے پیچھے ہیں، مطلب ہم جب شجرا پڑھتے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے پیچھے پورا کنیکشن ہے، کنیکشن 1 to 1 1 to 1 1 to 1 1 to 1 پورا کنیکشن تک اوپر تک جاتا ہے۔ تو ایک ٹرین کے پیچھے اتنے پورے ڈبے لگتے ہیں، یہ ایک ڈبہ کٹ ہوگا تو بھی انجن والے کو معلوم ہوتا ہے کہ میرا ڈبہ کٹ ہو گیا، ایسا اتنے ڈبے لگے ہوئے تھے انجن کے، لیکن اس کو ایک ڈبہ پیچھے کا کٹ گیا تو اسے معلوم ہو جاتا ہے ڈرائیور کو کہ کٹ گیا، تو فوراً کھڑا تھا۔ اسی طرح حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی پورا چین، پورا طریقت کے چین پورے لگے ہوئے ہیں، یہاں سے کسی کو بھی کچھ مصیبت پریشانی ہو تو وہاں تک نیوز جاتی ہے، وہاں تک اس کا کنیکشن جاتا ہے، وہاں تک اس کا میسج جاتا ہے، وہاں سے دعائیں شروع ہوتی ہیں۔ کہاں سے؟ تمہارے پیر مرشد، اس کے، ان کے پیر مرشد، ان کے پیر مرشد، ان کے پیر مرشد کے پورے بزرگ تک پورے مل کو دعائیں کرتے رہتے ہیں۔ یہ ایڈوانٹیج ہے، بیوقوفاں سمجھتے نہیں ہیں، معمولی نہیں طریقت کا یہ، اللہ اکبر، یہ ایک ہاتھ نہیں اٹھتے، ہزاروں ہاتھ تمہارے پیچھے اٹھتے ہیں،
اللہ اکبر، یہ بہت بڑی راز کی بات بول دیا میں نے. ہماری دعائیں ہم انڈیویجول جو کرتے ہیں یہ ہماری انڈیویجول دعائیں ہیں، لیکن جب تم طریقت میں آگے کنیکشن میں آگے روحانی کنیکشن، تو تمہارا یہ ہاتھ اٹھنا، تمہارے پیچھے سب ہاتھ اٹھاتے ہوئے چلتے ہیں. کہاں تک؟ اللہ اکبر، حضور صلی اللہ علیہ وسلم تک. کیا خوش قسمت ہیں ہم، اللہ کے پیارے پیارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم تک ہمارا رشتہ بن گیا، ہمارا روحانی رشتہ بن گیا. یہ ہمارے پیر و مرشد کا صدقہ ہے کہ انہوں نے ہمیں یہ دولت نصیب فرمائی. یہ ایسی نعمت ہے جس کا چسکا، جس کا مزہ لگ گیا. اور اس کی جو حقیقت ہے، اس کا جو مرتبہ ہے، اس کی جو پوزیشن ہوگی اور اس کا جو مقام ہوگا، وہ کہاں دیکھیں گے؟ قیامت کے دن معلوم. یہاں لوگ ہم کو کچھ بھی بول لیں، پرواہ مت کرو، لیکن قیامت میں معلوم ہوگا کہ ہم پیرانے پیر کے پیچھے ہوں گے، ہم خواجہ خواجگان کے پیچھے ہوں گے، ہم خواجہ بند نواز کے پیچھے ہوں گے، ہم خواجہ نقشبند کے پیچھے ہوں گے. اس کے بعد جاتے جاتے حضرت مولا علی کے پیچھے ہوں گے. اس کے بعد مولا علی لے جا کے ہم کو سیدھا حضور کے پیچھے کر دیں گے، اور حضور سیدھا لے جا کے ہم کو اللہ کے دربار میں پہنچا دیں گے انشاءاللہ. سمجھے؟ یہ بہت بڑی دولت ہے، اس کو یاد رکھو. یہ معمولی چیز نہیں ہے. یہ جو کنیکشن ملا ہے، یہ روحانی کنیکشن معمولی نہیں ہے. اس کی حقیقت جاننے والے جانتے ہیں، اس کی حقیقت کو پہچاننے والے پہچانتے ہیں. اللہ تعالی ہم سب کو نیک توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. کوئی سوال ہے کیا؟ اینی کوشچن؟ نہیں ہے؟ اینی کوشچن ہے کچھ؟ نہیں ہے تو ٹھیک ہے، چلو اللہ حافظ. اللہ حافظ.